أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك. ونشهد أن نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. فهو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. فإن من جروده الدنيا وضرتها ومن علومه علم اللوح والقلم. يا رب يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. قال الله عز وجل في شان حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. الحمد لله کہ ہم اور آپ رمضان شریف کی بابرکت ساعتوں میں
اپنے آرام کو چھوڑ کر اللہ تبارک و تعالی اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر سننے اور سنانے کے لیے یہاں حاضر ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی آپ کی اور مجھ گنہگار و سیاہکار کی اس حاضری کو اس بابرکت محفل میں صداقت حق اور اس کے مقابلے پر باطل اور جھوٹ اس کے مقابلے پر یہ سچائی ہدایت اور نور اللہ رب العالمین کی طرف سے غلامان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوا ہے. چنانچہ قرآن مجید و فرقان حمید نور بھی ہے. رب العالمین جل جلاله عما نبال ورشاد فرماتا ہے وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا. یہ نور ہے, قرآن نور ہے. اور سبحان اللہ, میں عرض کیا کرتا ہوں کہ دیکھیے قرآن نور ہے. اللہ رب العالمین نے خود فرمایا انزلنا الیکم, اتارا ہم نے تمہاری طرف تمہارے لیے نور مبین, ظاہر باہر نور. قرآن نور ہے. اور ہمارا جو دین ہے اسلام, الحمدللہ یہ بھی نور ہے, اسلام بھی نور ہے. چنانچہ قرآن مجید و فرقان حمید میں اسلام کو نور فرمایا ہے. افمن شرح اللہ صدره للاسلام فهو على نور من ربه, جس کے دل کو سینے کو اللہ نے کھول دیا. شرح اللہ صدره, اسلام سینے میں داخل ہوتا ہے, نور لے کر داخل ہوتا ہے. اسلام نور ہے. سبحان اللہ, قرآن نور ہے, اسلام نور ہے. تو اس نور دو نوروں کے لانے والے مصطفیٰ نور علی نور ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا قد جاءکم من اللہ نور, نور والے مصطفیٰ تشریف لائے, تو نور والا قرآن لے کر آئے اور نور والا اسلام دین لے کر آئے. الحمدللہ, ہمیں فخر ہے کہ ہم مسلمان ہیں. الحمدللہ, ہمیں فخر ہے کہ ہم غلام مصطفیٰ ہیں. الحمدللہ, ہمیں فخر ہے کہ اسلام ایک نور ہے. اسلام ایک کتاب ہدایت جو قرآن ہے, یہ نور ہے, یہ سچائی ہے, اس میں صداقت ہے. اس کو مٹانے کی, اس کو ختم کرنے کی, اس کی تلاوت کو ختم کرنے کی, اس کی لکھائی کو اور چھپائی کو ختم کرنے کی 1450 سال میں کوششیں ہوتی رہی, لیکن آپ نے دیکھا کہ جتنی کوششیں قرآن مجید و فرقان حمید کو ختم کرنے کی, بندش لگانے کی, قرآن مجید و فرقان حمید کا پیغام پہنچانے پر بندش لگانے کی جتنی بھی کوششیں عیسائی, یہودی اور ہندو اور مشرک کر رہے ہیں, وتنا ہی وتنا اسلام اور قرآن کا پیغام پھیل رہا ہے, وتنا ہی وتنا پھیل رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ اس کا تجربہ کر کے دیکھ لیجیے. مشک, مشک آپ اس کو چھپائیے, جہاں چاہے چھپا دیجیے, لیکن یہ بات تجربہ کر کے دیکھ لیجیے, مشک کی خوشبو ظاہر ہو کر رہتی ہے. مشک کی خوشبو, مشک آنس کہ خود ببویت, نہ کہ عطار ببویت. عطار جو ہے, جو دوائیں جو بیچتے ہیں, وہ کہے کہ یہ مشک ہے,
ایک تو یہ ہے کہ وہ کہے کہ یہ مشک ہے, اور ایک مشک خود کہہ دے کہ میں مشک ہوں, اس کی خوشبو کہتی ہے کہ میں مشک ہوں. تو قرآن مجید و فرقان حمید پر بے شمار مواقع ایسے آئے کہ جن میں قرآن شریف پر بندش لگ جائے. ابھی ہندوستان میں ایک مسئلہ چل رہا ہے, ابھی یورپ اور امریکہ میں بھی مسئلہ چل رہا ہے, اور وہ یہ ہے, اس سے پہلے بھی تھا اب پھر شروع ہو گیا, وہ یہ ہے کہ قرآن شریف میں وہ آیتیں جن میں یہود و نصارہ کا ذکر ہے اور وہ آیتیں جن میں جہاد کا ذکر ہے وہ نکال دو, نکال دو. کون نکالے, کون نکالے؟ یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ چوہوں نے مل کر یہ طے کیا کہ آج ہم کو بلی سے مقابلہ کرنا ہوگا, اور بلی کے آنے کی خبر دینے کے لیے تین ہم سب مسلمان مسلمین عربی میں جمع آ گئے. لبرل کیا بلا ہے؟ یہ اصل میں جو لوگ قرآن پر عمل کرنا نہیں چاہتے وہ کہتے ہم لبرل. کیا مطلب ہے لبرل کا؟ مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ناراض ہوتا ہے ہو جائے, رسول اللہ ناراض ہوتے ہیں ہو جائے, امریکہ خوش ہو جائے, یہ مطلب ہے لبرل کا. لبرل کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول ناراض ہوتے ہیں ہو جائے, برطانیہ خوش ہو جائے, یہود و نصارہ خوش ہو جائے, ہنود اور یہود خوش ہو جائیں, لبرل کا مطلب یہ ہوتا ہے. لیکن الحمدللہ ہمارے لیے اللہ رب العالمین نے قرآن میں واضح طور پر ارشاد فرمایا, سیدھی سادھی بات, بہت سیدھی, رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ ارشاد فرماتے ہیں کہ دیکھیے آپ کیا تصور کریں اور کیا خیال رکھیں اور کیا عقیدہ رکھیں. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین, میری نمازیں, میری مناسک, میری عبادتیں, یہ سب اللہ کے لیے ہیں اور میں بھی اللہ کے لیے ہوں. ہماری یہاں اصل جو بات ہے وہ یہ کہ اللہ اور اس کے رسول راضی رہیں, حکومت ناراض ہوتی ہے ہو جاؤ, امریکہ ناراض ہوتا ہے, بش ناراض ہوتا ہے, برطانیہ ناراض ہوتا ہے, روس ناراض ہوتا ہے, ہونے دو, اللہ اور اس کے رسول کو راضی رکھو. مسلمان وہ ہے, لبرل وہ ہے جو اللہ اور رسول ناراض ہوتے ہیں ہونے دو, امریکہ خوش ہو جائے, برطانیہ خوش ہو جائے, یہود و نصارہ مجھ سے خوش ہو جائے. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے عزت ذلت ہمارے ہاتھ میں ہے, عزت اور ذلت ہمارے ہاتھ میں ہے, کسی کے ہاتھ میں نہیں. بعض لوگ یہ سمجھتے ہوں گے کہ امریکہ کے ساتھ ملنے سے ہمیں عزت مل جائے گی, برطانیہ اور یورپ کے ساتھ ملنے سے ہمیں عزت مل جائے گی, نہیں. رب العالمین جل جلالہ عم نوالہ ارشاد فرماتا ہے وللہ العزت وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین, اللہ کے لیے عزت ہے, اللہ کے رسول کے لیے عزت ہے, اور جب مسلمان اللہ اور رسول سے وابستہ ہو جائیں گے تو ان کو بھی عزت ہے. یہ قرآن کا فیصلہ ہے وللہ العزت ولرسولہ یا رسول اللہ. تو حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ کی یہ امت مسلمان ہے, یہ سب انگریز کے غلام, کالے انگریز کہتے ہیں کہ ہم لبرل مسلمان ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہم اسلام پر عمل کرنا نہیں چاہتے. شراب پینے دو, جوا کھیلنے دو, لڑکیوں کو نچوانے دو, ڈانس کرنے دو, حرام کاری کھولنے کرنے دو, بدکاریوں کے اڈے چلنے دو, قوم برائی میں بے حیا معاشرہ, بے تہذیب, جانوروں کا معاشرہ جس میں بہن اور بھائی اور ماں کا کوئی امتیاز نہیں, یورپ کا معاشرہ یہی ہے آج.
بہن اور بھائی کا کوئی امتیاز نہیں، ماں اور بیٹے کا کوئی امتیاز نہیں، بے حیا قوم بن گئی ہے، لاکھوں کی تعداد میں حرامی بچے یورپ میں اور امریکہ میں پیدا ہو رہے ہیں، نکاح کا کوئی تصور نہیں، جیسے جانور ہوتے ہیں، جانور جیسے زندگی بسر کرتے ہیں، کتے اور کتیا جانوروں کی طرح سے، اسی طرح سے مرد اور عورتیں رہتی ہیں، نہ نکاح ہے نہ اس کا کوئی تصور ہے، آئلی اور خاندانی زندگی کا کوئی تصور نہیں ہے. 60% آبادی جو ہے وہ اپنے آپ کو نکاح سے بالکل آزاد سمجھتی ہے. اور اب جو لیٹسٹ رپورٹ ہے وہ یہ ہے، کل کے اخبار میں اور پرسوں کے اخبار میں بھی آپ نے پڑھا ہوگا کہ اب نسل کم ہوتی جا رہی ہے، نوجوان نسل کم آ رہی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ لوگ بغیر نکاح کے رہ رہے ہیں، بچوں کی پرورش سے آزاد ہیں. تو اس درمیان میں 20 سال کے عرصے میں 60% لوگ بغیر نکاح کے لڑکوں اور بچوں کی پرورش سے آزاد اپنے آپ کو کر رہے ہیں. تو اس لیے نوجوان نسل آہستہ آہستہ گھٹتی جا رہی ہے. یہ کل کے اور آج کے اخبارات کی رپورٹ یہی ہے، پڑھا بھی ہوگا. مطلب عرض کرنے کا یہ ہے کہ حضور پرنور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کو لے کر آئے، وہ دین حق ہے، وہ سچائی ہے، اس میں ایک روحانی قوت ہے. ہمارا معاشرہ جو ہے اس کی پشت پر اللہ اور اس کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت گزار تھی، محترم خاتون تھی. خواتین میں ایک زمانے میں کیسی کیسی پاکیزہ اور نیک خواتین تھی، اور وہ پاکیزہ اور نیک اور عفت مآب خواتین تھیں جن کے بطن سے اور جن کے پیٹ سے اللہ رب العالمین نے، دیکھیے، حضرت سلطان الاولیاء معین الدین چشتی اجمیری، بابا فرید گنج شکر رضی اللہ عنہ، مخدوم العالمین حضرت داتا گنج بخش علی الحجویری، غوث اعظم محمود سبحانی سیدنا عبد القادر جیلانی، سلطان الاولیاء خواجہ بہاؤدین نقشبند رضی اللہ عنہ، یہ سب اللہ کے ولی پیدا ہوئے کے معنی. یہ انہی نیک اور پاک بال اور پاک سیرت اور عصمت میں آپ خواتین کی نسل تھی. اور الحمدللہ آج بھی جن ماؤں کے پیٹ سے بچے پیدا ہو رہے ہیں، حافظ قرآن ہو رہے ہیں، بچیاں حفظ کر رہی ہیں، قاری قرآن بن رہے ہیں، عالم دین بن رہے ہیں، یہ بھی پاکیزہ اور عفت مآب خواتین ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی نسل میں برکت عطا فرمائی. تو سلسلہ چل رہا ہے، امت محمدیہ کا یہ سلسلہ چل رہا چلتا رہے. ایسی ہی ایک محترم خاتون تھی، رابعہ بصریہ رضی اللہ عنہا. رابعہ بصریہ رضی اللہ عنہ زندگی بھر اللہ کی عبادت کرتی رہی. جب انتقال ہوا تو بہت سے اللہ کے ولی ان کے دروازے پر حاضر ہو کر ان سے بہت سے تصوف کے مسائل ان سے پوچھتے تھے، وہ بھی حاضر ہوتے تھے. انتقال کے بعد ایک اللہ کے ایک ولی نے، بزرگ نے، خواب میں دیکھا بی بی رابعہ بصریہ کو، تو پوچھا، محترمہ رابعہ بصریہ کیا حال ہے، قبر میں کیا گزری؟ تو ظاہر ہے آپ کو معلوم ہے کہ قبر میں 3 سوال ہوتے ہیں مرنے کے بعد، اور ہم لوگ اپنے گھروں میں بہتر سے بہتر بجلی کا انتظام کرتے ہیں، بجلی کا لیٹسٹ وائرنگ، بٹن، تار سب لگاتے ہیں، بجلی کا بہترین انتظام رکھتے ہیں تاکہ گرمی میں تکلیف نہ ہو، گھر میں روشنی رہے، یہ کرنا پڑتا. لیکن قبر میں روشنی کا انتظام کرنے کی کوشش نہیں کرتے. قبر میں روشنی کا انتظام کرنے کی کوشش بہت کم لوگ کرتے ہیں جن کو قبر کی فکر ہو. قبر میں روشنی ہوتی ہے، قبر میں روشنی، کراچی الیکٹرک سپلائی کارپوریشن والے کنکشن قبر میں نہیں دیتے. آپ ان کو درخواست دیں 5,000 روپے ساتھ میں رکھیں،
یا 10,000 روپے جو گارنٹی لیتے ہیں اور آپ ان سے درخواست میں میں ان سے جا کے کہوں کہ میری قبر میں جب میں مر جاؤں تو میری قبر میں آپ یہ ذرا روشنی واشنی لگا دیجیے گا, میٹر ویٹر, بچے جو ہیں وہ میٹر کا خرچہ ورچہ دے دیا کریں گے تاکہ بلب ذرا روشنی ہو جائے. میں اندھیرے سے گھبراتا ہوں, کبھی اندھیرے میں رہا نہیں ہوں, اب قبر میں جاؤں گا وہ تو جانا تو ہے تو روشنی ہو جائے گی. تو وہ ظاہر ہے وہ یہ کہیں گے کہ بھئی یہ آدمی جو درخواست لے کے آئے تو کوئی پاگل معلوم ہوتا ہے, مینٹل کیس ہے, چھوڑو بیکار آدمی, بے وقوف ہے. قبر میں بھی کہیں الیکٹریسٹی کارپوریشن قبر میں روشنی چھوڑ ہی دیتی ہے. تو اگر کسی کو اگر قبر میں روشنی کی ضرورت ہے تو اس کا کنیکشن ملتا ہے, اس کا اسپیشل کنیکشن ہے, اور وہ ہے مدینہ منورہ, مرکز ایمان. مدینہ منورہ مرکز ایمان ہے. حضور پرنور سید العالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن نازل ہوا, دیکھیے اس میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے مدینہ منورہ رب العالمین جل جلاله عمن والو ارشاد فرماتا ہے والذین تبوؤوا الدار والایمان والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم تبوؤوا الدار والایمان. مدینہ منورہ شہر ایمان ہے, مدینہ منورہ قبۃ الاسلام ہے, مدینہ منورہ شہر محبوب ہے. مدینہ منورہ وہ شہر محبوب ہے کہ جس پر صبح و شام 70,000 فرشتے درودوں کے گجرے اور سلاموں کی ڈالیاں لے کر اترتے ہیں. مدینہ منورہ, مدینہ طیبہ, ادب والے ادب سے نام لیتے ہیں, مدینہ طیبہ, مدینہ منورہ, قبۃ الاسلام, مرکز ایمان, مدینہ شریف, ادب والے ادب سے نام لیتے ہیں. اور حضور پر نور, یہ تو آیت مبارکہ تھی, حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث شریف بخاری میں ان الایمان لیعرز الى المدینہ کما تعرز الحیۃ الى جحرها او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. مدینہ منورہ مرکزی, فرشتے آئے تو بزرگ فرماتے ہیں کہ انہوں نے کہا, بی بی رابعہ نے, کہ وہ آئے اور انہوں نے کہا رب العالمین جل جلاله عمن والو ارشاد فرماتا ہے یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الى ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اللہ اللہ, اے نفس مطمئنہ, اللہ اور اس کے حبیب کی رضا میں جس نے زندگی گزاری ہے, جب فرشتے ایسا نفس, ایسی روح جب نکلتی ہے تو فرشتے اس روح کو جب لے کر چلتے ہیں تو کہتے ہوئے چلتے ہیں ارجعی الی ربک, لوٹ آپ نے رب کی طرف. اس حال میں اپنے رب کی طرف اے روح لوٹ کر آ کہ تو رب سے راضی اور رب تجھ سے راضی, ترجمہ یہ ہوا آیت. تو پھر رابعہ کیا ہوا, ان کا فرشتے آئے اور انہوں نے مجھے بتایا اور کہا کہ تم نے پوچھا, ہم نے اس کو اپنی بندگی میں قبول کیا, وہ ہماری رضا چاہتی رہی, اب ہم اس سے پوچھتے ہیں بتا تیری رضا کیا ہے, اب ہم تجھ سے پوچھتے ہیں کہ بتا تیری رضا کیا ہے. اہل ایمان اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے بھوکے رہتے ہیں, پورا رمضان شریف کا روزہ اپنی خواہشات کو ختم کر دیتے ہیں. اہل ایمان اس کی رضا کے لیے 20 رکعت تراویح میں ذوق و شوق اور محبت کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. اللہ رب العالمین کو یہ قیام پسند ہے, فخر سے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ تم نے دیکھا, دیکھو غلامان مصطفیٰ کا مرتبہ کیا ہے, کسی امت کو یہ شرف نہیں ملا. میں یہ کہا کرتا ہوں اور آج آپ کے سامنے بس مختصر سی ایک دو باتیں عرض کرتا ہوں,
مزدوروں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کہ یہاں بھی مزدوری کا قانون ہے, جیسے حکومتوں نے لیبر قوانین بنا رکھے ہیں, لیبر قوانین, اگرچہ لیبر قوانین پر سیٹھ لوگ, بڑے لوگ, پیسے والے لوگ عمل نہیں کرتے, مزدوروں سے زیادہ جبر سے کام لیتے ہیں, ان کا خون چوستے ہیں, اس کی قیمت پیسے کی شکل میں نہیں دیتے, اوور ٹائم کھا جاتے ہیں, پیسہ بچاتے ہیں, حرام کی کمائی کرتے ہیں, بہت سے سیٹھ لوگ اور مل والے اور بہت سے کارخانے دار, اللہ کے یہاں ان کو جواب دینا ہوگا, جو لوگوں کی مزدوری مارتے ہیں, ان کا خون چوستے ہیں, ان سے زیادہ وقت سے زائد کام لیتے ہیں, 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے, تو لیبر قانون کے تحت 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے, 8 گھنٹے کی, اور اس کے بعد اگر ہو تو اوور ٹائم دینا پڑتا ہے, اوور ٹائم. اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی دیکھیے رسول اللہ کی امت پر, وہ کہا بھائی ہم اوور ٹائم دیتے ہیں, 5 وقت کی نماز پڑھو, 5 وقت کی نماز پڑھو, 50 کا ثواب لے لو, اوور ٹائم. رمضان شریف میں روزے رکھو, فرض 70 کا ثواب لے لو, نفل کا ثواب 70 میں لے لو, سنتوں کا ثواب 70 میں لے لو, اور بڑھتے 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 ہماری راہ میں ایک پیسہ دو, ایک روپیہ دو, ہم ثواب دیتے ہیں, 10 بھی دیتے ہیں, 70 بھی دیتے ہیں, 700 بھی دیتے ہیں, اور 7 لاکھ بھی دیتے ہیں. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء, يضاعف لمن يشاء. اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام دیکھی. اچھا آؤ بھائی, رسول اللہ کی امت سے پہلے عمریں بہت زیادہ تھی, 400 برس 500 برس تمہاری عمریں کم ہیں. اعمار امتی بین 60 و 70 او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم, میری امت کی عمریں کم ہیں, 60 اور 70 کے درمیان زیادہ اوسط ایوریج یہی ہے, بہت کم لوگ اس سے اوپر جاتے ہیں. تو حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اللہ کا فضل اور احسان دیکھیے کہ اے امت, ایک رات مزدوری کرو, اس سے بڑا انعام, اس سے بڑا اوور ٹائم کوئی ہو سکتا ہے؟ ایک رات مزدوری کرو, ہم سے لو لگا کے بیٹھ جاؤ, موبائل بند کر دو. موبائل مسجد میں لوگ لے جاتے ہیں, کوئی بات نہیں, لیکن نماز کے وقت بھی کھلا رہتا ہے. اب ایک طرف اللہ سے تعلق جوڑ رہے ہیں, دوسری طرف دنیا سے بھی جوڑ رہے ہیں, تو نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. گھنٹی بجنی شروع ہوئی, کہتے ہیں اس آدمی کو ہاتھ مت لگاؤ, اس کو پکڑو نہیں. جس آدمی کو بجلی کا کرنٹ لگ جائے اس کو پکڑو نہیں, پکڑو گے تو جھٹکا آپ کو بھی لگے گا. پیچھے رہو, لکڑی اس کے ہاتھ میں دے دو تاکہ اس کا کچھ اثر کم ہو, لکڑی دے دو, کچھ اور دے دو, آپ مت پکڑو. دیکھو بھائی, اگر جس کو بجلی کا جھٹکا لگے اس کو اگر پکڑ لیا تو جھٹکا لگ جائے گا, وہ بھی گیا اور آپ بھی گئے, اس لیے ٹھیک. تو یہ جو فرشتے آتے ہیں, مجھ کو کیسے معلوم ہو کہ فرشتے زیارت کے لیے اترے تھے, آئے تھے اور چلے گئے تھے؟ تو بعض علماء اور محدثین نے لکھا کہ فرشتے جب زیارت کے لیے اترتے ہیں رسول اللہ کے غلاموں کی, غلام گردشوں سے نکلتے ہوئے چلتے ہیں, فرشتے اپنے جسم کو رسول اللہ کی امت کے جسم سے ملتے ہوئے چلتے ہیں, جس کی مقبولیت ہوتی ہے اس کے جسم کو محسوس ہوتا ہے کہ کوئی جسم مجھ سے لگا ہے. تو جیسے بجلی کا کرنٹ لگتا ہے, ایسے ہی رحمتوں کا کرنٹ لگتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اس مبارک اور مقدس رات میں تقسیم ہو رہی ہیں. یہ رمضان شریف کا بابرکت مہینہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ و عمن والہ اس بابرکت مہینے میں امت مسلمہ کو سرفرازی عطا فرمائے. ابھی بھی رمضان شریف کے بابرکت مہینے میں کشمیر میں مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا ہے, بڑی بے دردی سے مسلمانوں کا خون بہہ رہا ہے.
رمضان شریف کے بابرکت مہینے میں فلسطین میں بیت المقدس کی آزادی کے لیے بے شمار نوجوان اب تک ہزاروں کی تعداد میں دو صرف تین سال کے عرصے میں 4,000 سے زائد مسلمان شہید ہوا ہے, 35,000 سے زائد زخمی ہو کر معذور ہو گئے ہیں, اور 1,000 سے زائد چھوٹے چھوٹے معصوم بچے شہید کر دیے گئے ہیں. مسلمانوں کی نسل کشی ہو رہی ہے فلسطین میں, اور سب یہ یہودی امریکہ کی سرپرستی میں کر رہا ہے. امریکہ اور برطانیہ, فرانس, یہ اسلام اور مسلمانوں کے دشمن روس, ان کی سرپرستی میں یہودی یہ سب کر رہے ہیں. ہندو کشمیر میں مسلمانوں کا قتل عام کر رہا ہے. امت مسلمہ کو گھبرانا نہیں چاہیے. امریکہ افغانستان میں گیا تھا, صرف کابل میں ہے, اور روز آپ خبریں پڑھ رہے ہوں گے امریکنوں کے جنازے اٹھ رہے ہیں, روز امریکن مر رہے ہیں. پچھلی صدی میں روس ختم ہوا تھا, اور انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ زندگی اور عمر میں برکت عطا فرمائے, آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اس صدی میں امریکہ انشاءاللہ ٹکڑے ہو کر رہے گا, اسلام اور مسلمانوں کے دشمن ذلیل رسوا ہو کر رہیں گے. انقلاب آ رہا ہے اور تیزی سے امت مسلمہ بیدار ہو رہی ہے. اب تیرا وقت آنے کو ہے اے فقر غیور, رسول اللہ کی امت کا وقت آنے کو ہے, آ رہا ہے. تھوڑے صبر کی ضرورت ہے اور جد و جہد کی ضرورت ہے. انشاءاللہ العظیم وقت آئے گا کہ عالم اسلام کی یہ بیداری جو ہے, قوت جہاد, مجاہدین کی جماعتیں جگہ جگہ تیار ہوں گی, اور الحمدللہ انشاءاللہ کفر کے مقابلے پر لبر آزما ہوتی رہیں گی. اور ایسے ہی رمضان کی مقدس راتیں رحمتیں اور برکتیں لے کر قیامت تک امت مسلمہ پر آتی رہیں گی. یہ عارضی طور پر لوگ کہہ رہے ہیں مسلمانوں کو تنگ کیا جا رہا ہے, امریکہ میں مسلمانوں کو تنگ کیا جا رہا ہے, لندن میں, برطانیہ میں اور یورپ میں یقیناً تنگ کیا جا رہا ہے, لیکن انشاءاللہ وقت وہ بھی آ رہا ہے کہ ہم ان کو تنگ کریں گے, ان کا گرد گھیرا تنگ کریں گے. امت مسلمہ کا وقت بھی آ رہا ہے, اور رمضان شریف کی مبارک راتوں میں, ان مبارک ساعتوں میں آپ اپنے فلسطین, کشمیر اور چیچنیا اور فلپین اور روح زمین کے مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اب ہم کھڑے ہوں اور رسول اللہ کے دربار اقدس میں صلوات و سلام کا نذرانہ پیش کریں. وجب الشكر عليهما ما دام